बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं बिजनेस आवर और मैं हूं असद काजी। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम कुदरती तरीका इलाज यानी कि यूनानी तिब और तिब नबवी पर बात करेंगे, क्योंकि इस वक्त अगर देखा जाए तो फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ लाखों नहीं करोड़ों रुपए का बिज़नेस कर रही हैं, लेकिन उससे आवाम को फ़ायदा नहीं हो रहा, मरीज़ों को फ़ायदा नहीं हो रहा। हमने ज़्यादातर देखा है डॉक्टर्स बड़े बड़े नुस्खे तो लिख कर दे देते हैं, लेकिन उन अद्वियात को बाद में देखा जाए तो कहीं पे भी आप जाकर कंप्लेन नहीं कर सकते। अगर आपने मेडिकल स्टोर से अद्वियात ले भी ली हैं तो आप अद्वियात को खुराक की तरह खा रहे होते हैं, जिसके साइड इफ़ेक्ट हो रहते हैं। आज हम बात करेंगे तरीका कुदरती इलाज पर कि हमने इसको फ़रोग़ क्यों नहीं दिया, और हमारे हुकूमती सतह पर अगर देखा जाए तो सिर्फ एलोपैथी को फ़रोग़ दिया जा रहा, इसकी क्या वजूहत है। मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में प्रोफेसर हकीम मोहम्मद सज्जाद साहब हैं। प्रोफेसर साहब, आपको प्रोग्राम में वेलकम करता हूँ। शुक्रिया। हकीम साहब, क्या कहेंगे, पाकिस्तान के अंदर सिर्फ एलोपैथी पर काम हो रहा है और हम करोड़ों रुपए में एक डॉक्टर तैयार करते हैं, और फिर जब डॉक्टर फारग तहसील हो जाता है तो फिर वो अपनी प्रैक्टिस में भी लोगों को ज़िबा करना शुरू कर देता है, उनको लंबे लंबे बिल भेज देता है और उनसे अद्वियात में और जो नुस्खे लिख के देते हैं उसमें भी अपने कमीशन कमा रहा होता है, और इससे सरासर मरीज़ों का नुकसान हो रहा है। ज़्यादातर अद्वियात जो है वो वैसे ही साइड इफ़ेक्ट दे रही हैं। क्या देखते हैं, कहाँ कमियाँ कुताहियाँ नज़र आती हैं आपको? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सेहत बेसिकली जब आप कवानीन के अंदर भी देखते हैं, सेहत बिजनेस नहीं है। सेहत जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से एक सर्वचीज नेमत है हमारे लिए, ये सर्वचीज है। बिल्कुल। तो सर्वचीज में हम ये करते हैं कि हम जो हमारे पास जो मरीज आता है वो अल्लाह ताला की भेजा हुआ एक रहमत है। लेकिन अब बदकिस्मती ये है कि ये कस्टमर बन गया। बिल्कुल, डॉक्टर कहते हैं हमारा कस्टमर आया। आप जो अगर आप कस्टमर की सूरत में देखेंगे तो फिर आपको अजीबो गरीब जो शख्स नजर आएंगे। अगर कोई देखे, हमारा कानून ये कहता है कि अगर कोई मरीज हमारे पास आ गया है, उसके बाद अगर पैसे नहीं भी हैं तो आपने उसको ट्रीटमेंट देना है। ठीक है। अगर आप ट्रीटमेंट नहीं देंगे तो हुकूमत आपके खिलाफ एक्शन लेगी। सेहत और तालीम की बुनियादी सहूलियात फराहम करना रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है जी। हाँ जी। लास्ट टाइम हेल्थ कार्ड का इजरा हुआ लेकिन बंद हो गया, फिर अब चल पड़ा है। तो इतने महंगे इलाज अब आम आदमी, गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकता। फिर अद्वियात की मद में मैंने लोगों को देखा है, जब उनका कोई फैमिली का एक मेंबर भी हॉस्पिटल में दाखिल होता है तो लोग अपना घर और असासे बेच देते हैं, लेकिन मरीज भी मर जाता है और उनके असासे भी ख़त्म हो जाते हैं। ये एक सिलसिला चल पड़ा है और इसको ख़त्म कैसे हम कर सकते हैं? सर देखें, अल्लाह ताला ने मुल्क अर्ज़ पाकिस्तान में जो है वो अद्वियात का हमारे पास ज़ख़ीरा है मौजूद। हमारे पास प्लांट्स की सूरत में तकरीबन 5500 अद्वियाती पौधे मौजूद हैं। हमारे पास मादनी अद्वियात मौजूद हैं, हमारे पास हवानी अद्वियात मौजूद हैं समुंदर की सूरत में। तो हमें चाहिए कि दुनिया में जो इस वक्त एक चेंज आ रही है और पूरी दुनिया जो है वो ग्लोबल वर्ल्ड जो है वो कुदरती तरीका इलाज की तरफ आ रही है। देखिए, कोरोना के दिनों में आपने देखा चाइना बचा इसलिए कि उन्होंने कुदरती तरीका अपनाया। जी बिल्कुल। मुझे बताएं, एलोपैथी के अंदर कौन सा मटेरियल यूज होता है जो कुदरती तरीका इलाज में इस्तेमाल होता है? देखिए, एलोपैथी के अंदर जो है वो दवाइयाँ जो है वो केमिकल सारे यूज होते हैं। ठीक है। और उनके साइड इफेक्ट इसलिए बहुत ज्यादा है। हमारे यहाँ जो अद्वियात इस्तेमाल होती हैं वो नेचर ने खुद बनाई हैं और इंसान भी नेचर ने बनाया। सर दर्द हो रहा है, मैं फौरी डिस्प्रिन खाऊं और मेरा सर दर्द खत्म हो जाए। हम तो ये देखते नहीं है कि वो सर दर्द किस वजह से हो रहा है, उसकी वजूहत क्या है। हम बीमारी की जड़ तक नहीं पहुंचते, बीमारी का इलाज करते, बीमार का इलाज करते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। देखें, अब सर दर्द की जो है वो 45 से ज्यादा किस्में। अच्छा। तो अगर आप करना चाहते हैं, जब आपको देखें रूट काज नहीं है, वो तो आप उसको डिप्रेस करेंगे ना। आपने उसको दवाई दी, कोई भी पेन किलर देंगे, पेन किलर देंगे, वक्ती तौर पे वो दब जाएगा। काज पीछे मौजूद है। ठीक है। रिमूव द काज। जब तक आप सबब को दूर नहीं करेंगे, मरीज कैसे आपका ठीक होगा? अगर मरीज को देखें सर में दर्द है, अगर उसे कब्ज की वजह से दर्द है, अगर उसे पेट में गैस की वजह से दर्द है, अगर उसे दिमाग में जो है थकावट की वजह से उसे दर्द हो रही है, अगर उसकी नींद पूरी नहीं है, उसे दर्द हो रही है, तो हम उसके मुताबिक जो है वो सबब को दूर करेंगे, और जाते ही हम सबब को दूर करेंगे, मरीज का जो पेन है अल्टीमेटली वो जो है वो ज़ाहिल हो जाएगा। टाइम शॉर्ट है, मुझे आप बताइएगा, हम कुदरती तरीका इलाज को कहाँ से शुरू करते हैं और इसका इलाज कितने बजट से हो सकता है? कुदरती तरीका इलाज को हम अपने किचन से शुरू करते हैं और इसका इलाज जो है वो आपको इन्वेस्टमेंट किए बगैर वो आप कर सकते हैं फ्री। ठीक है। आपके घर के अंदर जितने भी मसाला जाते हैं वो सारी हमारी अद्वियात हैं। जब आप घर में यूज़ करते हैं, अगर आपको आपका किचन इस्तेमाल करना आता है तो आप बेशतर बीमारियां जो उनसे बच सकते हैं, क्योंकि बीमारी तो आपके किचन से निकलती है।
تو حکیم صاحب انسان کی جو تاریخ ہے وہ تو صدیوں نہیں ہزاروں سال پرانی ہے. مجھے بتائیے گا کہ اب ایلوپیتھی تو اب جا کے آئی ہے, اس سے پہلے قدرتی طریقہ علاج تھا, اس میں ہم نے دیکھا یونانی طب مشہور تھی, مصری طب مشہور تھی اور بہت سی ایسے طب مشہور تھیں. طب نبوی پر ہم عمل کر کے کس طرح ہم زر مبادلہ بچا سکتے ہیں؟ طب نبوی میں اگر ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لائف سٹائل ہے, ان کا آپ لائف سٹائل کو غور سے دیکھیں گے تو اس میں آپ کو سادگی کا عنصر جو ہے وہ بڑی طاقت سے نظر آئے گا. غذا میں بھی سادگی, نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک وقت میں صرف ایک غذا استعمال کرتے تھے ماشاءاللہ, اور وہ ہم تو ایک وقت میں ہم جاتے ہیں تو ہم 4 5 غذائیں اکٹھی کھا جاتے ہیں, اور پھر جب ہمارے لیے جب انہیں ہضم کرنے کا مرحلہ آتا ہے تو ہمارا جسم جو پھر تھکاوٹ کا احساس ہوتا ہے. اچھا سر, میں نے زیادہ تر مریض دیکھے ہیں گردے کے پیشنٹ, ہارٹ کے پیشنٹ, شوگر کے پیشنٹ, یہ بیماریاں ایسی ہیں جو جن کے لیے لوگ ادویات خوراک کی طرح کھا رہے ہوتے ہیں, اور پورا ایک ڈبہ انہوں نے رکھا ہوتا ہے, کھانا کھاتے ہیں اس کے بعد انہوں نے دوائیاں کھانی ہوتی ہیں, اور یہ علاج نہیں ہے, ٹریٹمنٹ ہوتی رہتی ہے. اور میں نے دیکھا لوگ مرنے تک یہ ادویات استعمال کرتے رہتے ہیں اور میڈیکل سٹور کا نظام چلتا رہتا ہے. بالکل بالکل, دیکھیں جب تک بات اصل یہ ہے کہ آپ اپنی غذا کو سادہ کریں, موسم کے مطابق کریں اور اپنے مزاج کے مطابق کریں, اور اس کے مطابق اگر آپ دوائی استعمال کریں گے تو آپ بیماری سے بچیں گے. اب مجھے بتائیں حکومتی سطح پر کیا اقدامات اٹھانے کی ضرورت ہے؟ میں نے دیکھا ہے پہلے ہمارے بڑے بڑے ہسپتالوں کے اندر بھی کوئی حکیموں کا ایک کوٹا ہوتا تھا, وہاں طبیب بھی بیٹھے ہوتے تھے, وہ بھی علاج کرتے رہتے تھے, لیکن اب کہیں پہ بھی ہمیں کوئی طبیب نظر نہیں آتا. اب ڈاکٹر بیٹھے ہوئے نسخے لکھ کے دے رہے ہیں, میڈیکل سٹور سے اپنے ادویات لینی ہے اور استعمال کرنی ہے, فائدہ ہو یا نہ ہو. سر جی مسئلہ یہ ہے کہ حکومتی سطح پر اگر گورنمنٹ تھوڑا سا انٹرسٹ لے تو میں نے آپ کو جیسے ابھی بتایا ہے کہ ہمارے ارض وطن میں 5500 ادویاتی پودے ہیں. اگر ہم ان ادویات کی جو ہے استعمال کریں, ان کی ادویاتی پراپرٹیز کو استعمال کریں, اور ان کی تو اب ریسرچ مکمل ہو چکی ہے, ہر ایک پہ اوپر ایم فل کا جو ہے وہ مقالہ موجود ہے. تو سر انسٹیٹیوٹ نہیں ہے, میں نے دیکھا جگہ جگہ آپ کو میڈیکل کالجز نظر ضرور آتے ہیں, لیکن طب کے اور اس طرح کے ادارے نظر نہیں آتے. اور ایک ڈاکٹر آپ نے بتایا کروڑوں میں تیار ہوتا ہے, اور ایک حکیم کتنے عرصے میں ایک تیار ہو جاتا ہے, اور وہ کتنا عوام کو فائدہ پہنچا سکتا ہے؟ دیکھیں فائدہ, میں آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا, میری آواز دور تک جائے گی, جو لوگ مجھے سنیں گے انہیں وہ میرا پیغام بھی ان تک چلا جائے گا. لیکن اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم اپنے ہاں کے جو ادویاتی ذرائع ہمارے پاس موجود ہے, اگر ہم ان کو عام کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں ان طرف توجہ دینی پڑے گی. ان چیزوں کو, ان خزانوں کو جو ہمارے پاس ضائع ہو رہے ہیں, ان کو ہمیں ایویلویٹ کرنا پڑے گا. نا وہ کہے گا میں انجینئر بننا چاہ رہا ہوں, میں ڈاکٹر بننا چاہ رہا ہوں, وہ کبھی بھی نہیں کہتا میں حکیم بننا چاہ رہا ہوں. کیسے بچوں کا رجحان کیسے ہم اس طرف بنائیں؟ بالکل بات یہی ہے, کوئی بھی فن اسی وقت جو ہے وہ ترقی کرتا ہے جب اسے حکومتی سرپرستی حاصل ہو. اگر حکومتی سرپرستی حاصل ہوگی تو ہمارے لیے جابز کریٹ ہوں گی. پہلے تھوڑی بہت جاب تھی, لوگوں کا ٹرینڈ تھا, اب جب ایک جاب بھی نہیں ہے تو پھر ان کو اپرچونٹیز نہیں. سر مجھے سرکاری سطح پر کوئی کالج, کوئی انسٹیٹیوٹ ہے لاہور شہر کے اندر؟ نہیں, کوئی انسٹیٹیوٹ نہیں ہے پورے لاہور کے اندر. جو کام ہو رہا ہے وہ پرائیویٹ سطح پر ہو رہا ہے. پاکستان میں صرف ایک انسٹیٹیوٹ ہے, وہ بہاولپور طبیہ کالج ہے, اور وہ بھی اس لیے کہ ریاست بہاولپور جو ہے وہ پاکستان میں شامل ہوئی تو ان کا معاہدہ ہوا, تو اس کی وجہ سے وہ آج تک جو ہے تو ہمارے حکمران اس کو بھی ختم کر چکے ہوتے ہیں. بالکل جی, وہ ایک اس کی فنڈنگ کیسی ہو رہی ہے, اس کا نظام کیسے چل رہا ہے؟ گورنمنٹ آف پنجاب جو ہے اس کو مینج کرتی ہے, لیکن اب اس کا بھی جو فنڈنگ کے لحاظ سے بہت برا حال ہے. اچھا, مطلب اب جب فنڈز نہیں ملیں گے تو آہستہ ادارے ختم ہو جائیں گے. ان کے بھی بے شمار مسائل. مطلب اب آپ چاہتے ہیں کہ اگر عوام چاہے تو سستا علاج ہم طب نبوی سے ہی کر سکتے ہیں. اور دوسرا مجھے بتائیں یہ بڑی بڑی کمپنیز ہیں, ہمارا ہے کرشی ہے, اجمل ہے, اور اس کے علاوہ ہمدرد ہے, یہ اشرف ہے, لاسانی ہے, یہ بہت بڑی ایسی کمپنیز ہیں جو اپنا ایک میڈیکل سٹور سے شیئر لے رہی ہیں, اور عوام ان کے ادویات خرید بھی رہے ہیں, اور یہ اپنی مدد آپ کے تحت کر رہے ہیں. انہوں نے ایڈورٹائزنگ کی, ایک بجٹ سپینڈ کیا, اور لوگوں تک اویئرنیس پہنچائی. لوگ جو ان کی میڈیسن یوز کرتے ہیں وہ ایلوپیتھی یوز نہیں کرتے. تو کتنا اس رجحان کو بڑھانے میں حکومت کردار ادا کر سکتی ہے؟ دیکھیں, اگر ہم اپنے طریقہ علاج کو فروغ دیں گے, ان جو یہ ہمارے دعاساز ادارے ہیں ان کے ہم سرپرستی کریں گے, تو لامحالہ بات ہے ہمارا اربوں روپے کا بجٹ جو ہم ادویات کو امپورٹ کرنے میں صرف کرتے ہیں تو وہ ہمارا بچے گا. اگر بچے گا, اس سے ہماری اکانومی مضبوط ہوگی, اکانومی مضبوط ہوگی تو پاکستان مضبوط ہوگا. بالکل ٹھیک. تو اس لیے ہمیں توجہ دینا چاہیے, جو ہمارے پاس ہمارے ادویاتی سورس ہیں, قدرتی سورس ہیں نا, اللہ تعالیٰ نے قدرت نے ہمیں دیے ہیں, تو ہمیں چاہیے کہ ہم انہیں پروموٹ کریں. ٹھیک ہے. دوسری بات مجھے بتائیے گا کہ اس وقت کوئی سرکاری سطح پر تو آپ نے کہا اس طرح کام نہیں ہو رہا, پرائیویٹ سطح پر کتنے ادارے ہیں جو اپنے طور پہ کام کر رہے ہیں؟ پرائیویٹ سطح پر جو ہے اس وقت نیشنل کونسل فار طب جو ہے اس کے تحت اس وقت تقریباً
42 ادارے ہیں اور 10 یونیورسٹی ایسی ہیں جہاں پہ ہمارا ڈگری پروگرام جو ہے اس وقت جو ہے وہ ہو رہا ہے. اور آپ بھی ایک انسٹیٹیوٹ چلا رہے ہیں, اس میں کتنے اسٹوڈنٹس ہیں اور کس طرح آپ کام کر رہے ہیں؟ ہمارے پاس تقریباً 250 کے نزدیک اسٹوڈنٹ اس وقت زیر تعلیم ہے. پنجاب بھر سے آ رہے ہیں وہ بچے؟ نہیں, ہمارے زیادہ تر لاہور اور اس کے گرد و نواح سے آتے ہیں. اچھا, ایک چیز میں نے نوٹس کی ہے, ہمارا جو سوشل میڈیا اس کے اوپر جتنے بھی طبیب اور حکماء حضرات ہیں وہ اپنے نسخے شیئر کر رہے ہیں, بڑا پروموٹ کر رہے ہیں, اور لوگ اب زیادہ ڈائریکٹلی چیزیں پرچیز بھی کر رہے ہیں, اور ایسے نسخہ جات ہیں جن کو ہم عام میڈیکل سٹور سے نہیں خرید سکتے تھے. تو اس میں کچھ فائدہ ہے, نقصان بھی ہو رہا ہے؟ اصل میں ایک بات ذہن میں رکھیے گا, یہ ایک طرح کی یہ بھی جو ہے اس جہاں بھی اسکریننگ کی ضرورت ہے. اچھا, کیونکہ آپ ایک بات یاد رکھیں عوام الناس کے جس بندے کا بھی آپ نسخہ لے رہے ہیں جو شیئر کر رہا ہے سوشل میڈیا کے اوپر, آپ وہ دیکھیں کہ پہلے وہ ہے کیا, خود سے وہ کیا ہے, آیا وہ کوالیفائڈ معالج ہے؟ اچھا, کیونکہ ٹوٹکے اور عطائیے تو یہ میں یہی فرق ہوتی ہے. ٹوٹکوں میں عموماً نقصان ہو جاتا ہے اور پھر لوگ بدزن ہو جاتے ہیں. ہاں جی, ہاں جی. تو یہ بڑی ضرورت ہے اس سوشل میڈیا کو, جن کا پازیٹیو استعمال جو ہے نا وہ اسی صورت میں ممکن ہے جب پوری سکیننگ سے ان لوگوں کو ہی اپروچ دی جائے کہ جو لوگ واقعی کوالیفائڈ ہیں. اچھا, مجھے بتائیں جو پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن ہے یہ کہاں تک افیکٹو ہے اور کتنی ہیلپ کر رہا ہے آپ لوگوں کی؟ پنجاب ہیلتھ کیئر کمیشن بیسیکلی جو ہے یہ پنجاب کے اندر جتنے بھی ہیلتھ کیئر پرووائڈرز ہیں یہ ان کو جو ہے اس نے ریگولیٹ کیا ہے. اس نے ہر جو ہے 3 طریقہ علاج ہیں, ہومیوپیتھی کا, ایلوپیتھی کا اور طب ہے, ان سب کو ان کی ڈومین میں لانے کے لیے وہ پوری تندہی سے کام کر رہے ہیں. ان کی کوشش یہی ہے کہ جو اگر کوئی طبیب ہے تو وہ اپنی طب کا جو اس نے پڑھا ہوا ہے وہ اسی کے مطابق علاج کرے. اگر ایلوپیتھ ڈاکٹر ہے تو وہ ایلوپیتھی کے مطابق علاج کرے, اگر ہومیوپیتھی ہے تو وہ ہومیوپیتھی کے مطابق علاج کرے. اس معاملے میں یہ ایک ہیلتھ کیئر کمیشن کا جو ہے یہ قیام جو ہے بڑا زبردست اقدام ہے. اچھا, اس کے علاوہ مجھے بتائیے گا, اب میں نے دیکھا ہے جتنے چھوٹے چھوٹے جو کمپنیز ہیں جو حکماں کی ہیں وہ بھی اب میڈیسن تیار کر رہی ہیں, وہ ایکسپورٹ بھی کر رہی ہیں. میں نے جو شاندہ دیکھا, نزلہ زکام کا کوئی علاج نہیں تھا, اور جو شاندہ ہمارے جتنے بھی یورپین کنٹریز ہیں اور اس کے علاوہ میں نے دیکھا ہے رشین ریاستیں ہیں, وہاں تک ہم ایکسپورٹ بھی کر رہے ہیں. تو ہماری جو میڈیسن ہے, ہمارے ہمسایہ ممالک وہ بھی, چائنا بھی قدرتی طریقہ علاج کو اپنا رہا ہے, تو ہم اس کو کتنا پھیلا سکتے ہیں اور دنیا بھر میں اپنی ادویات کو ایکسپورٹ کر سکتے ہیں؟ بڑا زبردست سوال آپ نے کیا ہے. اگر گورنمنٹ اس کی سرپرستی کرے اور اس کو پروموٹ کرے تو یقین کریں کہ ہم ہمارے لیے یہ تجارت جو ہے ہم اس کے ذریعے سے بہت زیادہ زر مبادلہ ہم کما سکتے ہیں, اور اس سے ہم اپنے ملک کی معاشی نظام کو جو ہے وہ بہتر کر سکتے ہیں. میں نے جیسے آپ کو عرض کیا ہے کہ 5500 یہ تھوڑی تعداد نہیں ہے پودوں کی, ادویاتی پودوں کی ہے. اس کے علاوہ اب ہر معدنیات آپ کی زمین سے نکل رہی ہیں. پھر آپ کے پاس سمندر ہے, سمندر سے آپ کو حوانی جو ہے ادویات وہ ساری ملتی ہیں. ٹھیک ہے, تو اگر یہ چیزیں گورنمنٹ ان کی طرف توجہ دے, اور ان کو دینا پڑے گی, کیونکہ آئے دن جتنی مہنگائی اور یا ڈالر جس رفتار سے اوپر جا رہا ہے تو ہمیں اپنے وسائل کے اوپر انہیں حصار کرنا پڑے گا. اور یہ جو ان کے اندر پراپرٹیز ہیں یہ قدرت نے رکھی ہیں, ہمیں صرف ان کو ریکگنائز کرنا پڑے گا, اور یہ ہماری مجبوری ہے آنے والے وقت میں. سر زیادہ تر لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے, اتنے ٹوٹکے ہیں, مطلب ان کو ہمارے جو جتنے بزرگان ہیں وہ اسی طرح چیزیں استعمال کر رہے تھے. اور آپ نے دیکھا گائنی اب لوگ آپریشن کرتے ہیں, پہلے قدرتی طریقہ تھا اور آپ کو پتہ دائیاں ہوتی تھی اور بہت, لیکن اب ہاسپٹل میں جاتے ہیں تو ہاسپٹل میں جاتے ہیں آپریٹ کر دو ہر طرح, پھر ہارٹ کا پیشنٹ ہے اس کا بائی پاس کر دو. یہ ایسے چیزیں ہیں جس کا علاج قدرتی ہے اور علاج بالغذا بھی ہے. دیکھیں بہت سی چیزیں میں نے جیسے آپ کو بتایا نا کہ اصل میں اپنے شعبے سے لائل ہونے کی بات ہے. آج بھی ہمارے کیسز جو ہیں وہ بڑے آرام سے جو ہے نارملی ہو سکتے ہیں, لیکن جب ہم میجر آپریشن کریں گے تو ہمیں زیادہ پیسے ملیں گے, اگر نارملی کریں گے تو مطلب ہم نے مریض کو رحمت نہیں سمجھا, اس کو کسٹمر سمجھا ہے, اور جب وہ آپ کے ہاسپٹل میں آ جاتا ہے پھر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کی جیب میں جو کچھ ہے وہ نکال لیا جائے. دیکھیں ایتھکس تو ہمیں آپ نے سمجھانے ہوں گے. انسان جو ہے وہ اگر صحت کے لیے آ رہا ہے تو وہ اللہ کا وہ بندہ ہے جو عبادت سے رک گیا ہے, اور ہم جب اس کی مدد کرتے ہیں تو جب تک درست ہو جاتا ہے, صحت مند ہو جاتا ہے, تو وہ ایک طرح سے ہم اس کے جو ہے آنے والے جو عبادت کرتے ہیں تو ہم اس میں حصے دار بن جاتے ہیں. حکیم صاحب, میں نے دیکھا ہے ڈاکٹروں کی تربیت کی ضرورت ہے. میرا اکثر چکر لگتا ہے مختلف بڑے بڑے اسپتالوں میں, بدتمیزی کرتے ہیں مریضوں سے. آج میرا جو ایکسپیرینس ہوا ہے, میں انڈس ہاسپٹل میں گیا ہوں, وہاں پر کرشی نے اپنا ایک پورا ایک ڈپارٹمنٹ بنایا ہوا ہے, اور وہاں پر بالکل فری علاج کر رہے ہیں, فری ادویات دے رہے ہیں. اور ان کا جو رویہ تھا, میں ایز اے
पेशेंट गया हूँ, मैंने वहाँ नहीं बताया कि मैं एज ए जर्नलिस्ट आया हूँ, और वो मैंने उनका सिर्फ रवैया देखना था। बड़े एहसन तरीके से उन्होंने ट्रीटमेंट की और उसके बाद आपको 5-10 मिनट में फ्री कर दिया, और कुदरती तरीका इलाज जो बिल्कुल फ्री। तो हमने इस तरफ जाना है और हमने अपना जो तिब्बे नबवी है उसको भी फ़रोग देना है, और हमने बताना है अपने नाज़रीन को कि आप अगर इन बड़े बड़े फार्मास्यूटिकल कंपनी और मेडिकल स्टोर्स पर जाते रहेंगे, डॉक्टरों के पास जाते रहेंगे, तो फिर ये आपका जो जेब है वो खाली कर और आपका सरमाया लूटते रहेंगे। हमारे दरसगाहों के जो उस्ताद हैं वो हम अपने शागिर्दों को ये बात बताते हैं कि जो आ रहा है, देखें रिज़्क तो आपको अल्लाह ताला ने देना ही देना है, उसने वादा किया हुआ है, लेकिन जो आपके पास मरीज आ रहा है वो आपका कस्टमर नहीं है, वो एक अल्लाह की रहमत है। और इसीलिए हम उसके साथ जो है इखलाकी सलूक करेंगे तो वो मुआलिज पर मरीज़ का एतमाद बढ़ेगा और मरीज़ जो है वो आपके लिए रहमत बन जाएगा। अगर एक मरीज आप ठीक करते हैं तो 10 मरीज आपके पास। आखिर में मुझे बताइएगा, जो आप इन्होंने कोटा ख़त्म किया अस्पतालों में, सरकारी अस्पतालों में तबीब हजरात का बैठना कितना ज़रूरी है? आप देखिए बहुत ज़रूरी है। देखिए हमारे यहाँ इसके अलावा हमारे पास गुजारा ही नहीं है। जैसे जो वक्त आ रहा है, देखिए अब चाइना है, इंडिया है आपके पास, वो अपने आप को जो है वो सारे के सारा अपनी अद्वियात के ऊपर इन्हिसार कर रहे हैं, जड़ी बूटियों और हम उसी रीजन के अंदर रहते हैं। और हमें क्या किया जा रहा है, हमें जानबूझ के कट ऑफ किया जा रहा है, एक बाकायदा साजिश के तहत डाइंग कैंडर लगाया जा रहा है। हमारी जितने पोस्टें जो है आप हुई हैं उन पर क्यों नए लोग तैनात नहीं किए जा रहे हैं? हम कहते हैं मेरिट में उनकी तकर्रियाँ करें और जो है उनको कम से कम जो इस वक्त बाकी रहेंगे उनको बजट तो ना। अगर बजट भी उनको देते हैं तो इतना महदूद देते हैं कि वो दवाइयां नहीं ला सकते। जो दवाइयां जो आपने अभी देखी हैं इंडस में फ्री दे रहे हैं, इतना ये बजट तो कृषि फाउंडेशन कर रही है। लेकिन अगर यही गवर्नमेंट जो है अपने पास से इतना बजट दे दे तो मैं देखता हूँ वहां लेने ना लग जाए मरीजों। सर अब हेल्थ कार्ड लास्ट टाइम 10 लाख का इलाज था, तो मतलब वो सस्ते से इलाज हो सकता है, इतना ज्यादा बजट लगाने की अब जरूरत ही नहीं है। नहीं, अगर ये गवर्नमेंट अगर ऐसे तवज्जो दे, मैं ये कहता हूँ ये गवर्नमेंट ये सोच ले कि अगर आपने एलोपैथी पर अपना इन्हिसार बढ़ाएंगे तो अल्टीमेटली आपको इंपोर्ट बनानी पड़ेगी, आपको डॉलर खर्च करना पड़ेगा। बिल्कुल ठीक है। और अगर आपने अपने जो खजाने आपके पास अद्वियात की सूरत में अगर आपने उनको प्रमोट ना किया और इन जो दवा अदारे इनको प्रमोट ना किया तो हम ऐसे ही जो है वो दिन ब दिन हमारी हालत पसी। और महकमा जो हमारा सेहत वाला महकमा है, आप देखें बद से बदतर हो रहा है काम। अस्पतालों में मरीजों का रश लगा हुआ है, लाइनें लगी होती है। अभी मैं गया हूँ तो रश पड़ा होता है। बारह नाज़रीन, आज हमने कुदरती तरीका इलाज पर बात की। इसमें कोई शक नहीं है कि हम अपना ज़र मुबादला ज़ाया कर रहे हैं और इम्पोर्टेड अद्वियात की मद में हम अपना डॉलर भी ज़ाया कर रहे हैं। और इसमें यह है कि फ़ायदा भी ज़्यादातर नहीं हो रहा। इतनी महंगी अद्वियात खरीदने की हमें ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक रुझान बन चुका है। हमारा वज़ीर आला पंजाब से ये मुतालबा है कि वो जो हस्पतालों में एक हकीमों का तबीबों का कोटा ख़त्म किया उसको बहाल करें, और दूसरा इसको प्रमोट करें और कुदरती तरीका इलाज को अपनाएं, ताकि हम अपना एक तो ज़र बादरा भी कमा सकें, दूसरा जो हम अपना इंपोर्ट बिल बढ़ा रहे हैं उसमें भी कमी लाई जा सके। आज के प्रोग्राम से इतने, कल फिर मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़ नाज़रीन।